खुदा की कसम तुम्हारी हर दुआ कबूल होगी। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये अल्फाज पढ़कर दुआ मांगो, आपकी हर दुआ इंशाअल्लाह कबूल होगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, दुआ आज इंकिसारी और बेचारगी के इज़हार को कहते हैं। इबादत की असल रूह अल्लाह ताला के सामने इसकी कुदरत और अतात और अपनी कम मांगी और ज़ात का इज़हार करना है। दुआ के इबादत का मगज़ कहा गया है और हर इबादत की तरह दुआ भी एक इबादत है जिसको अदा करने के लिए किसी वक्त और जगह की कैद नहीं, ये हर जगह हर वक्त की जा सकती है। दुआ सिर्फ अल्लाह ताला से की जाए, ये अल्लाह पाक का हक है। वो किसी को मायूस नहीं करता। किसी और से दुआ करना शिर्क के ज़िम्रे में आता है। दुआ इन अहम इबादत में से है जिनका अल्लाह ताला ने अपने बंदों को हुक्म दिया और अल्लाह ताला ने दुआ की कबूलियत का वादा किया है और इससे अराज़ करने वालों को वाइद सुनाई है। तुम्हारे रब ने कहा, मुझे पुकारो, मैं तुम्हारी पुकार को कबूल करूँगा। अल्लाह ताला के इरशाद का मफ़हूम है, तुम्हारे रब ने कहा, तुम मुझसे दुआ करो, मैं तुम्हारी दुआ कबूल करूँगा। यकीन मानो, जो लोग मेरी इबादत से खुद शरीक करते हैं, वो ज़लील होकर जहन्नुम में पहुँच जाएंगे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, तुम्हारा परवरदिगार बाहया और सख़ी है। जब इसका बंदा इसकी जानिब दोनों हाथों को उठाता है तो अल्लाह ताला को इस बात से हया आती है कि इन्हें खाली हाथ लौटा दे। दुआ अबूदियत की अलामत है। इसके वसीले से बंदा अल्लाह की तौबा तलब करता है और इससे मदद और रहमत हासिल करता है। इसके ज़रिए से वो अपनी हाजत की दरख्वास्त और बेबसी का इज़हार करता है। गैर अल्लाह की ताकत और कुदरत से बरात का इज़हार करता है। चुनांचे हमें कुरान मजीद के आगाज़ में भी दुआ मिलेगी और इख्तिताम में भी दुआ मिलेगी। सूरह फातिहा में बंदा अल्लाह ताला की तारीफ़ के साथ इसके सामने अपनी दरख्वास्त पेश करता है और इसी तरह मौज़िन में भी वो अल्लाह की पनाह तलब करता है। फ़जीलत दुआ के बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, दुआ सरासर इबादत है। दुआ अल्लाह ताला के नज़दीक तमाम चीज़ों से बेहतर है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कोई चीज़ अल्लाह ताला के नज़दीक दुआ से बेहतर नहीं है। दुआ से मुसलमानों के बाहिमी ताल्लुकात अस्तर होते हैं। इरशाद बारी ताला का मफ़हूम है, और जो इनके बाद आए वो कहें कि ए हमारे परवरदिगार, हमें बख्श दे और हमारे इन भाइयों को भी जो हमसे पहले ईमान ला चुके हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो चीज़ जो मरने के बाद मैयत से मुंतक़ल नहीं होती, इनमें से एक दुआ भी है। दुआ ऐसी इबादत है जिसके लिए ना कोई वक्त मुतय्यन है, ना हालात। इंसान किसी भी वक्त बुलंद आवाज़ से या आहिस्ता, सफ़र, हज़र, सेहत, मर्ज़, गर्ज़, किसी भी हालत में दुआ कर सकता है। सख्ती, आज़माइश और मुसीबत के अज़ाले के लिए दुआ का एहतमाम करना चाहिए। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने वतन से हिजरत करते वक्त फरमाया था, मैं अपने परवरदिगार से दुआ मांग कर महरूम नहीं रहूँगा। हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम ने फरमाया था, ए अल्लाह, मैं कभी भी तुझसे दुआ करके महरूम नहीं रहा। अल्लाह ताला ने अपने इन बंदों की तारीफ़ की है जो इससे दुआ करते हैं। ये लोग नेक कामों की तरफ जल्द करते हैं और हमें लालच, तमन, डर और खौफ से पुकारते थे, इस हालत में कि अंबिया पर खुश और खुजू की कैफियत तारी होती थी। बंदा दुआ से इस अमल का सवाब हासिल कर लेता है जिसको इसने अंजाम नहीं देना। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने सदके दिल के साथ अल्लाह ताला से शहादत की तमन्ना की, अल्लाह ताला ने इसको शहीदों के दर्जे तक पहुँचा दिया, अगरचे इसकी मौत बिस्तर पे हो। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स अल्लाह ताला से दुआ नहीं मांगता, अल्लाह ताला इससे नाराज़ होता है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 3 आदमियों की दुआ कबूल होती है जिसमें कोई शक नहीं। नंबर 1 मज़लूम की दुआ, नंबर 2 मुसाफिर की दुआ, नंबर 3 वालिदैन की दुआ अपने बेटे के हक में। दुआ के आदाब में से है कि दुआ की कबूल होने में जल्दी ना की जाए। हदीस शरीफ का मफ़हूम है कि अल्लाह ताला 3 आदमियों की दुआ कबूल नहीं फरमाता। एक वो जो गुनाह की दुआ मांगे, दूसरा वो जो अपनी बात चाहे कि इसमें कतई रहमी हो, और तीसरा वो जो दुआ की कबूलियत में जल्द करे कि मैंने दुआ मांगी थी अब तक कबूल नहीं हुई। दुआ की कबूलियत की शराइत में से चंद शराइत ये हैं कि दुआ करने वाला खुदा की कायम करदा हुदूद से तजावुज़ और गुनाह कबीरा पर इसरार करने वाला ना हो। अल्लाह ताला गुनाह कबीरा पर इसरार करने वालों की दुआ कबूल नहीं करता। दुआ करते वक्त दाई को इस बात पर कामिल यकीन हो कि अल्लाह के सिवा कोई कादिर नहीं, और सदके दिल, हुजूर क़ल्ब और खुश व खुजू के साथ दुआ की जाए। दिल गाफिल और लापरवाही हो और ज़बान पर दुआ के कलमात हो तो ये दुआ कबूल नहीं होती। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि अल्लाह ताला गाफिल और बेतवज्जह दिल की दुआ कबूल नहीं फरमाते।
دعا کرنے والے کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ حرام کھانے پینے سے بچتا ہو اور دعا کے بارے میں جلد بازی اور بے صبری نہ کرتا ہو۔ اس کے ساتھ ہمارے پیارے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہمیں دعا کرنے کا طریقہ بھی سکھایا کہ دعا کرتے وقت دونوں ہاتھوں کو پھیلا کر رکھا جائے، دونوں ہاتھ مونڈوں کے برابر ہوں۔ پہلے اللہ پاک کی حمد و ثنا بیان کی جائے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر درود بھیجا جائے، پھر دعا کی جائے۔ دعا کرتے وقت آواز پست اور آہستہ ہو، کیونکہ خود اللہ تعالیٰ نے دعا کے آداب بتائے ہوئے ارشاد فرماتے ہیں، تم اپنے اللہ کو عاجزی کے ساتھ اور چپکے چپکے پکارو۔ تو ناظرین، ہمارا آج کا وظیفہ بھی دعاؤں کی قبولیت کے حوالے سے ہے۔ جو یہ وظیفہ کر لیتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کی تمام دعائیں قبول کر لیتا ہے، اس کی تمام تنگ دستیاں، اس کی تمام پریشانیاں دور کر دیتا ہے۔ محترم ناظرین، اس کے لیے آسانیاں پیدا کرتا ہے، اس کی اولاد کی قسمت چمکا دیتا ہے، اس کی قسمت کے بند تالے کھول دیتا ہے، اس کے گھر میں رزق اور دولت کی فراوانی ہو جاتی ہے، وہ بہت خوشحال زندگی گزارنے لگتا ہے، اس کی تمام مصیبتیں رکاوٹیں دور ہو جاتی ہیں۔ تو آئیے ناظرین، چلتے ہیں آج کے اس وظیفے کی طرف، لیکن اس سے پہلے اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں اور آپ نے ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو خدا را ابھی اس چینل کو سبسکرائب کر لیں، کیونکہ ایسے بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پر کرتا رہوں گا۔ محترم ناظرین کرام، آج کا جو وظیفہ ہے وہ بہت ہی خاص ہے۔ اب عمل کیا ہے، کسی بھی وقت، کسی بھی نماز کے بعد جب آپ کو وقت مل جائے، باوضو مصلی پر آپ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں یا صلی اللہ علی محمد پڑھ لیں، لیکن بہتر ہے کہ آپ درود ابراہیمی پڑھ لیں، کیونکہ اس کی فضیلت بہت زیادہ ہے۔ ثواب کے لیے ایک مرتبہ میرے ساتھ بھی پڑھ لیں، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ درود پاک پڑھنے کے بعد اب آپ نے اپنی آنکھوں کو بند کرنا ہے اور اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے۔ ہر انسان کا مقصد الگ ہے، ہر انسان کی حاجت الگ ہے، ہر انسان کی خواہش الگ ہے۔ آج جس کو جو جتنا چاہیے، جیسا چاہیے، اپنے تمام مقصد کی نیت کیجیے گا۔ آپ کرائے کے مکان میں رہتے ہیں، اپنا ذاتی گھر چاہتے ہیں، گھر مانگ لیں، گاڑی چاہتے ہیں، گاڑی مانگ لیں، من پسند نوکری کے لیے، شادی کے لیے، قرض سے نجات کے لیے پڑھ لیں۔ محترم ناظرین کرام، میاں بیوی میں محبت کی کمی ہے، تڑپ والی محبت چاہتے ہیں، اس کی نیت کر لیں۔ آپ کی اولاد نافرمان ہے، آپ کا کہنا نہیں مانتی، اس کے لیے کر لیں کہ میری اولاد میرے تابع ہو جائے۔ اگر جو بھی آپ کا مقصد ہے، اپنے مقصد کی نیت کرتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ نے ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ اور سب سے پہلے نمبر پر جو آپ نے وظیفہ پڑھنا ہے وہ سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ سورہ کوثر کی تلاوت سماعت فرما لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر۔ محترم ناظرین، سورہ کوثر آپ نے 10 بار پڑھنی ہے۔ پھر دوسرے نمبر پر آپ نے جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ یا اللہ یا رحمان یا رحیم کا وظیفہ ہے۔ یہ وظیفہ آپ نے کیسے پڑھنا ہے، کتنی بار پڑھنا ہے، توجہ کیجیے گا۔ یا اللہ یا رحمان یا رحیم ایک بار ہو گیا، یا اللہ یا رحمان یا رحیم 2 بار ہو گیا، یا اللہ یا رحمان یا رحیم 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ یا اللہ یا رحمان یا رحیم کو اپنے دائیں ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ اب اس کے بعد تیسرے اور آخری نمبر پر جو وظیفہ آپ نے پڑھنا ہے وہ وظیفہ ایک قرآنی آیات کا وظیفہ ہے، اور یہ ایک قرآنی آیات قرآنی دعا بھی ہے جسے ہم نماز کے اندر بھی پڑھتے ہیں۔ وہ قرآنی دعا یہ ہے، رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب۔ اس قرآنی دعا کو آپ ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے صرف 100 بار پڑھنی ہے، یعنی ایک مکمل تسبیح آپ نے اس آیت مبارکہ کی پڑھنی ہے۔ یہ تسبیح پڑھ کر آپ نے آخر میں اتنا ہی درود پاک پڑھنا ہے جتنا
آپ نے شروع کرنے سے پہلے پڑھا تھا۔ اب آپ کا عمل مکمل ہو گیا۔ یہ وظیفہ پڑھ کر آپ جو بھی دعا مانگو گے، اللہ کے فضل و کرم سے آپ کی ہر دعا انشاءاللہ قبول ہوگی۔ ویسے تو یہ آیت کریمہ ایک جامع دعا ہے، لیکن اس کے بعد اگر آپ اپنی دنیاوی خواہشات کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگنا چاہیں تو بھی آپ مانگ سکتے ہیں۔ دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں صحیح معنوں میں پکا اور سچا مسلمان بنائے۔ آج ہم مسلمانوں کی دعا کی اہمیت و فضیلت معلوم ہی نہیں۔ اللہ ہمیں اس کی اہمیت کو جاننے کی توفیق دے اور ہم اپنے رب سے بار بار اور خوب مانگنے والے بن جائیں۔ اللہ کے خزانوں میں کمی نہیں، وہ ہمیں اپنے خزانوں سے لینے والا بنا دے، آمین۔ اور اللہ تعالیٰ ہمیں تمام پریشانیاں اور مصیبت دور فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ دعا ہے کہ اللہ پاک میرا سنانا، آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، آمین۔ جو مانگا عطا کر دے، جو نہیں مانگ سکے بن مانگے عطا کر دے، آمین۔ ناظرین، گزارش ہے کہ اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کمنٹ سیکشن میں ضرور شیئر کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔ جزاک اللہ۔